أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پیارے دوستو السلام علیکم میری آج کی ویڈیو ہے خواب کے اندر ٹماٹر کا دیکھنا کیسا ہے اس خواب کی کئی ساری قسمیں ہیں مگر ہم آپ کو اس کی چاند تعبیریں بتائیں گے جیسا کہ خواب کے اندر ٹماٹر خریدنا خواب کے اندر ٹماٹر بیچنا خواب کے اندر ٹماٹر کھانا خواب میں ٹماٹر کچا دیکھنا خواب میں ٹماٹر پکا ہوا دیکھنا خواب میں ٹماٹر کا بونا ٹماٹر کا لال دیکھنا ٹماٹر کا سبز دیکھنا بہت سے ٹماٹر دیکھنا وغیرہ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں خواب میں ٹماٹر دیکھنا یہ رحمت کا باعث ہے بیماری سے شفا پانے غم اور دکھ سے نجات پانے رزق میں اضافہ ہونے آرام و راحت پانے اور نیک اولاد ملنے کی علامت ہے خواب میں ٹماٹر کھانا یہ تمام مشکلات کے دور ہونے عزت و مرتبہ کے بلند ہونے نعمت حاصل ہونے اور اگر شادی شدہ دیکھے تو بیٹا پیدا ہونے اور اگر غیر شادی شدہ دیکھیں تو شادی ہونے کی علامت ہے خواب میں ٹماٹر بیچنا یہ مال و دولت حاصل کرنے آرام و راحت اور دلی سکون حاصل کرنے کی دلیل ہے خواب میں ٹماٹر خریدنا یہ آرام و راحت پانے اور غیر شادی شدہ ہے تو شادی ہونے خوشخبری پانے رزق حلال کھانے اور اگر کنوارا لڑکی یا لڑکا دیکھے تو شادی ہونے کی دلیل ہے خواب میں بد مزہ اور بد ذائقہ ٹماٹر کھانا یہ کسی نقصان کے ہونے رنج و غم پانے اور بیماری آنے کی علامت ہے صاحب خواب کو چاہیے کہ صدقہ خیرات کرے کیونکہ صدقہ خیرات آنے والی مصیبت کو ٹال دیتا ہے خواب میں خراب ٹماٹر گھر لے آنا یہ بیماری کے آنے کسی مصیبت کے آنے دکھ اور پریشانی کے آنے اور بیماری میں مبتلا ہونے کی علامت ہے صاحب خواب کو چاہیے کہ صدقہ خیرات کرے کیونکہ صدقہ خیرات آنے والی مصیبت کو ٹال دیتا ہے خواب میں ٹماٹر کسی سے لینا یا کسی سے ملنا اور اگر غیر شادی شدہ دیکھے تو یہ شادی ہونے کی دلیل ہے خواب کے اندر ٹماٹر کسی کو دینا یہ سب خواب جس کو ٹماٹر دیتا ہے اس کو نفع حاصل ہونے سخاوت کرنے اور محبت و پیار میں اضافہ ہونے کی نشانی ہے خواب کے اندر کچے ٹماٹر دیکھنا اگر شادی شدہ دیکھے تو یہ بیٹی پیدا ہونے کی علامت ہے یا کسی اور چیز کے ملنے کی دلیل ہے اور اگر غیر شادی شدہ دیکھے جس کی منگنی ہوئی ہے تو یہ رشتہ ٹوٹنے کی علامت ہے خواب کے اندر ٹماٹر کچے کھانا یہ بیماری سے شفا پانے کاروبار میں ترقی ہونے اور فلاح پانے کی دلیل ہے خواب کے اندر ٹماٹر کاٹنا یہ بزرگی پانے اور رزق میں اضافہ ہونے کی علامت ہے خواب کے اندر کافی مقدار میں ٹماٹر دیکھنا یہ صاحب صاحب جس قدر ٹماٹر دیکھتا ہے اسی قدر مال و دولت کے پانے اس تو مرتبہ کے بلند ہونے دلی سکون حاصل کرنے اور بیماری سے شفا پانے کی علامت ہے خواب کے اندر ٹماٹر کا پودا لگانا
یہ مالدار ہونے، بیٹا پیدا ہونے اور خوشخبری پانے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر ٹماٹر کا کھیت ہرا بھرا دیکھنا، یہ اولاد میں اضافہ ہونے، مال و دولت کے پانے، خوشی حاصل ہونے اور پریشانیوں سے نجات کی علامت ہے۔ اور اگر کھیت اجڑا ہوا یا خشک دیکھے تو یہ پریشانی کے آنے، کسی رنج میں مبتلا ہونے اور بیمار ہونے کی علامت ہے۔ صاحب خواب کو چاہیے کہ صدقہ خیرات کرے، کیونکہ صدقہ خیرات آنے والی مصیبت کو ٹال دیتا ہے۔ خواب کے اندر ٹماٹر پھینکنا، اگر گندے پھینکتا ہے تو یہ بیماری سے شفا پانے، کسی مصیبت کے دور ہونے، اور اگر اچھے ٹماٹر پھینکتا ہے تو یہ کسی دکھ میں، پریشان ہونے اور بیمار ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں ٹماٹر پکانا، یہ رزق میں اضافہ ہونے اور خیر و برکت کی علامت ہے۔ اور اگر سالن پکا کر کھائے تو یہ مرتبہ بلند ہونے، کسی خوشی کے آنے اور خوشخبری پانے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر ٹماٹر کی چٹنی بنانا اور اس کو کھانا، یہ دولت ملنے، کسی سے تحفہ حاصل کرنے اور خیر و برکت کی دلیل ہے۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی تھا۔ اگر آپ کا کوئی اور خواب ہے جس کی آپ تعبیر پوچھنا چاہتے ہیں تو نیچے کمنٹ میں مجھے ضرور بتانا۔ میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ اللہ حافظ۔